اپنی جان محمد کی ذات پر شیر سنیے میاں اہل علم حضرات کی نظر کر رہا ہوں علی کو پا کے ہمارا ایک ہے نا اس بستر پر آرام فرما رہے تھے تو کیا منظر تھا توجہ چاہوں گا علی کو پا کے مسرت سے تر شب ہجرت دربار کا نوکر شیروں کے شیر سید سالار کا نوکر تعریف اپنی کیا کروں اپنی زبان میں کہتے ہیں مجھے حیدر کرار کا نوکر اس شیر کے لیے منوت پڑی ہے گل میاں فرماتے ہیں ہمارے پیر مرشد تشریف لاتے تھے تو میں ادباً کھڑا ہوتا تھا مولا کائنات کی نسبت سے اس بند میں کھڑا یہ شیر کی میں کھڑے ہو کے اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ شیر کی مناسبت الگ ہے وہ جو چاہوں گا مسلی علی کہہ دینا پہلے شیر سنو چلے جو جان میں